बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है तमाम स्टूडेंट्स खैर के साथ होंगे। और स्टूडेंट्स आज हम लोग इस्लामियत लाजमी क्लास 10 का चैप्टर नंबर 2 स्टार्ट करने जा रहे हैं और वो आप लोगों के पास होता है हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और इससे पहले 9th के जो सेशन में हम लोगों ने इस्लामियत पढ़ी थी उसमें भी बिल्कुल सेकंड चैप्टर हमारे पास हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आया था। तो स्टूडेंट्स हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले चैप्टर में से आप लोग जानते हैं कि आप लोगों को हदीस का तर्जमा जो है वो आपसे पूछा जाएगा, जो न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग है। आपसे कोई हदीस की तशरीह नहीं पूछी जाएगी। हदीस में से आपसे पास कोई शॉर्ट क्वेश्चन अभी तक तो यही है कि आपसे नहीं पूछा जाएगा। आपसे सिंपली किसी एक हदीस का जो तर्जुमा है वो आपसे पूछा जाएगा और आप लोगों ने तमाम अहादीसों को तर्जुमे के साथ जो है वो अच्छे तरीके से तैयार करना है। तो आप लोगों ने तशरीह नहीं करनी। और हालांकि इस दफ़ा तशरीह नहीं पूछी गई थी, पैटर्न में नहीं थी, फिर भी पेपर में उन्होंने तशरीह को जो है वो इंक्लूड कर दिया था, लेकिन एज पर द न्यूज़ के वो इंशाल्लाह ताला कैंसिल आउट हो जाएगी। तो 10th के लिए भी हम लोगों ने अभी तर्जुमा तैयार करना है। अगर इन केस हमारे पास पैटर्न में तशरीह का कहा जाता है तो फिर हम लोग तशरीह जो है वो इंशाल्लाह ताला बाद में देखेंगे। तो ये है जी आप लोगों के पास आज पेज नंबर 6 सेकंड चैप्टर है हमारे पास हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसमें से अगर हम शॉर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखेंगे तो हमारे पास सिर्फ एक शॉर्ट क्वेश्चन बनेगा या फिर दो शॉर्ट क्वेश्चन हमारे पास आ जाएंगे। बाकी हम लोगों ने सिंपल आपके साथ ये शेयर करनी है कि हदीसों का तर्जुमा आपने कैसे लिखना है। आपके पास हदीस आएगी और आपने सिंपली उसका तर्जुमा कोट आउट करना होगा। सबसे पहली हदीस से स्टार्ट करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताउन का जिक्र करते हुए क्या इरशाद फरमाया कि आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ताउन का जिक्र करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान लिखिए। तो फिर आप लोग पहली हदीस लिखेंगे। पहली हदीस है हमारे पास जामिया तिरमिज़ी की हदीस नंबर है 1025 और उसका तर्जुमा है, ये उस अजाब का बचा हुआ हिस्सा है जो बनी इसराइल के एक ग्रोह पर भेजा गया था। जब किसी जमीन, मुल्क या शहर में ताउन हो जहां पर तुम रह रहे हो तो वहां से ना निकलो, और जब वो किसी ऐसी सरजमीन में फैला हो जहां तुम ना रहते हो तो वहां ना जाओ। तो इसमें यह बताया जा रहा है कि अगर कहीं ऐसी जगह पे जहां पे वबा फूट जाए, अगर तुम वहां रह रहे हो तो कोशिश करो कि उस जमीन से बाहर मत निकलो, वहीं पे क्याम करो। और अगर इसी सरजमीन में ज्यादा जगह पे जो है वबा फैली हुई है जहां तुम रहते हो तो कोशिश करो कि बिला वजह जो है वो बाहर ना जाया जाए। जिस तरह से हमारे पास कोविड का केस हुआ था तो उसमें क्वारंटाइन किया गया और ये भी लोगों को जो है वो उन्होंने इंस्ट्रक्शंस दी थी कि बिला ज़रूरत और बिला वजह जो है वो बाहर मत निकला जाए, अपने घरों में रहा जाए। तो ये हदीस मुबारका भी है। और ताउन जो कहते हैं वो कहते हैं वबा, ताउन का जिक्र किया, यानी ताउन एक बीमारी का नाम है जिसकी वबा जो है वो उस दौर में जो है वो फूट गई थी। सेकंड हदीस है हमारे पास सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1715 और उसका तर्जुमा हमारे पास वो अल्लाह तुम्हारे लिए पसंद करता है कि तुम उसकी इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक ना करो और सब मिलकर अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और फिरकों में ना बंटो। और वो तुम्हारे लिए कीलो काल यानी फजूल बातों, कसरत सवाल और माल जाया करने को नापसंद करता है। तो इसमें ये हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला की इबादत की जाए, अल्लाह को ही एक माना जाए और अल्लाह के तमाम अहकामात पर अमल किया जाए, आपस में फ़िरका वारियत ना की जाए, क्योंकि अल्लाह ताला को फजूल बातें भी पसंद नहीं है। बिला वजह के सवाल जवाब, काउंटर क्वेश्चनिंग जो आजकल के ज़माने में बहुत ज़्यादा हो चुकी है, इस चीज़ से अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया है। और बिला ज़रूरत माल को ज़ाया करने से भी मना फरमाया है। और इस चीज़ को ना अल्लाह के रसूल पसंद करते हैं और ना ही अल्लाह ताला के यहाँ इसको पसंद किया जाता है। तो हमेशा माल को किफ़ायत शारी के साथ और अपनी चादर को देखते हुए अपने माल को इस्तेमाल करना चाहिए। बिला वजह का नमूदो नमाइश और बिला ज़रूरत आप जो लोग आजकल माल ज़ाया करते हैं, जैसे हम देखते हैं अमूमन जो शादियों में लोग इस तरह से माल को ज़ाया कर रहे होते हैं, तो ये सब चीज़ें अल्लाह और उसके रसूल को नापसंद है। थर्ड हदीस है जी हमारे पास सही बुखारी की हदीस नंबर 2320 और उसमें यह है कि कोई भी मुसलमान जो एक दरख्त का पौधा लगाए या खेती में बीज बोए, फिर उसमें से परिंदा या इंसान या जानवर जो भी खाते हैं वो उसकी तरफ से सदका है। तो ये एक एमसीक्यू बन सकता है कि जब कोई इंसान पौधा लगाता है और उसमें से कोई इंसान या परिंदा अपना रिस्क हासिल करता है तो वो इसकी तरफ से हमारा क्या आता है, सदका। तो ये एक पहला हमारे फर्स्ट हदीस में से शॉर्ट क्वेश्चन निकल सकता है और थर्ड हदीस में से आपके पास एमसीक्यू आ सकता है। तो उसमें यहाँ पे इस हदीस में हमें पौधा लगाने का जो है वो हुक्म दिया गया है। नेक्स्ट आ जाते हैं जी फोर्थ हदीस। फोर्थ हदीस है सही बुखारी की हदीस नंबर 6018। उसमें फरमान आ रहा है कि जो कोई अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो वो अपने पड़ोसी को तकलीफ ना पहुंचाए, और जो कोई अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो
وہ اپنے مہمان کی عزت کرے. تو اس میں 2 چیزوں کا حکم دیا گیا کہ پڑوسی کو تکلیف نہ پہنچائی جائے اور مہمانوں کی عزت کی جائے. اور جو کوئی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو وہ اچھی بات زبان سے نکالے ورنہ خاموش ہو جائے. اور تیسرا حکم حدیث میں یہ ہے کہ زبان سے ہمیشہ اچھی بات نکالی جائے اور اگر اچھی بات نہیں نکالنی تو اس سے بہتر ہے کہ آپ خاموشی اختیار کیجیے, کیونکہ کوئی غلط بات آپ کی زبان سے نکل جاتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ سامنے والے کو یا جس کے لیے آپ نے بات نکالی ہے وہ کسی کو تکلیف پہنچا سکتی ہے. تو بلا ضرورت بولنے سے بھی منع کیا گیا اور زبان سے اچھی بات نکالنے کا حکم دیا گیا ہے. اور 4 حدیث میں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ پڑوسیوں کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے, پڑوسیوں کا خیال رکھنا چاہیے, صرف اپنے ہی لیے سوچنا نہیں چاہیے. آپ کے آس پاس ارد گرد جو پڑوسی ہیں ان کا بھی آپ پر حق ہے, آپ کو ان کو بھی تکلیف پہنچنے سے منع کرنا ہے, بچانا ہے, ان کے لیے کوئی ایسا راستہ نہیں بنانا کہ ان کو کوئی تکلیف پہنچے. اور آپ کے گھر میں جب کوئی مہمان آئے تو اس کی عزت کی جائے, کیونکہ مہمان اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتے ہیں. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس 5th حدیث ہے, صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2564. اس میں ارشاد ہو رہا ہے جی مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, نہ اس پر ظلم کرتا ہے, نہ اسے بے یار و مددگار چھوڑتا ہے, اور نہ اس کی تحقیر کرتا ہے. تحقیر کہتے ہیں بے عزتی کرنا یا کسی کی بلا وجہ کسی کو بول دینا. تو اس چیزوں سے اللہ کے رسول نے منع فرمایا ہے کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, نہ اس پہ ظلم کرے, نہ اس کو کبھی مشکل وقت میں اس کی مدد کے بغیر اسے چھوڑے, نہ یہ نہ ہو کہ اس پہ کوئی مشکل وقت آئے تو اس کا ساتھ چھوڑ دیا جائے, بلکہ مشکل وقت میں اس کا ساتھ دیا جائے اور اس کی بے عزتی وغیرہ اور اس کی تذلیل جو ہے وہ مت کی جائے. تو یہ ہمارے پاس ٹوٹل 5 حدیثیں اس پیج پہ تھی جو ہم لوگوں نے ڈسکس کی ہیں. آگے آ جی پیج نمبر 7 پہ آپ کے پاس ہے حدیث نمبر 6, جو آپ کے پاس سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر ہے 3678. اس میں فرمایا جا رہا ہے اے اللہ میں لوگوں کو 2 کمزوروں یتیم اور عورت, اب 2 کمزوروں کا ذکر کیا ہے, یتیم اور عورت 2 کمزور کی حق تلفی کرنا حرام ٹھہراتا ہوں. تو اللہ کے رسول نے یتیم اور عورتوں کے ساتھ حق تلفی کرنے جو ہے وہ حرام قرار دیا ہوا ہے. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس 7 حدیث, اور یہ سنن ابن ماجہ کی پہلی حدیث ہے. جس کام کا میں تمہیں حکم دوں اس پر عمل کرو, اور جس سے منع کروں اس سے باز رہو. یعنی کہ جس کام کا جس عمل کا حکم اللہ کے رسول نے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس پہ حکم پر عمل کیا جائے, اس حکم کی تعمیل کی جائے, اور جس سے منع کر دیا اس سے رک جانا چاہیے. کیونکہ اگر ہمیں کسی کام سے منع کیا گیا اللہ کے رسول نے تو اس میں یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا ہے, تبھی اللہ کے رسول نے ہمیں اسے باز رہنے کے لیے کہا ہے. تو ایسے کام مت کیے جائیں جو اللہ اور اس کے رسول نے منع فرمائے ہیں. آپ کے پاس 8 حدیث جو کہ ہمارے پاس 3rd لاسٹ حدیث ہے, وہ ہے جی صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2563. اس میں یہ ہے کہ بدگمانی سے دور رہو, کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے. اور بدگمانیوں سے متعلق سورہ لقمان میں بھی بہت ایک لمبی ہمارے پاس ایک آیت بھی موجود ہے کہ بہت زیادہ بدگمانیوں سے بچا جائے, کیونکہ بدگمانیاں انسان کو آپس میں اور رشتہ داروں کے ساتھ اور مختلف لوگوں کے ساتھ جن کا آپ کا انٹریکشن ہوتا ہے, بدگمانیاں ان رشتوں کو خراب کر دیتی ہیں. اس لیے بدگمانی دل اور دماغ میں نہیں رکھنی چاہیے, اور بدگمانی سب سے ایک جھوٹی بات ہوتی ہے جو انسان کے دل اور دماغ میں ہوتی ہے. تو اللہ نے قرآن میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے ذریعے بدگمانی سے دور رہنے کا حکم دیا, بدگمانی سے بچنے کی تلقین کی ہے. 2nd لاسٹ حدیث ہے جی ہمارے پاس رشوت سے متعلق ہے. سنن ابن ماجہ کی حدیث نمبر 2313 ہے. رشوت دینے والا اور رشوت لینے والے پر اللہ کی لعنت ہے. جو رشوت دے کے اور سفارش کرتے ہیں, ہم لوگ رشوت دیتے ہیں, اپنا پیسہ دے کے کام کرواتے ہیں, تو اللہ کے نزدیک اور اللہ کے رسول کے نزدیک اس انسان پر لعنت ہے. صرف وہ ہی نہیں جو دے رہا ہے بلکہ جو لے رہا ہے اس پہ بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے. لاسٹ حدیث ہے جی ہمارے پاس صحیح مسلم کی حدیث نمبر 817. اس میں ارشاد ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب قرآن مجید کے ذریعے بہت سے لوگوں کو اونچا کرتا ہے, یعنی کہ کامیابی پہنچاتا ہے, اور بہتوں کو اس کے ذریعے نیچے گراتا ہے. یعنی کہ جس نے اللہ کی کتاب کو پکڑ لیا, اس کو سمجھ لیا, اس پہ عمل کرنا شروع کر دیا, تو اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی عطا فرمائیں گے. اور جس نے اس کو چھوڑ دیا, اس کو نہ پکڑا, اس کی حکمات سے اس کی تعلیمات سے عمل نہ کیا اپنی زندگی میں, تو اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے وہ نیچے رکھیں گے, کبھی بھی وہ اوپر کامیابی کی سیڑھیوں پر نہیں چل سکتا. تو یہ تھی جی اسٹوڈنٹس ہمارے پاس ٹوٹل 10 حدیث جو ہم لوگوں نے ڈسکس کی. لاسٹ میں ہمارے پاس اسماء الحسنی جو ہمارے پاس شارٹ کوسچن میں آتے ہیں وہ بھی دیکھ لیتے ہیں, تو آپ لوگوں کا 2nd چیپٹر جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. پہلا ہے جی ہمارے پاس الرؤوف بے نہایت مہربان, ذوالجلال والاکرام عظمت و بزرگی والا, الجامع جمع کرنے والا, المغنی بے نیاز کر دینے والا, الدار نقصان کا مالک, النور نور, البدیع بے مثال موجد عدم سے وجود میں لانے والا, الوارث وارث مالک, الصبور بہت زیادہ مہلت دینے والا, البصیر سب کچھ دیکھنے والا. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس مالک المالک سب سلطنت اور حکمرانی کا مالک, المقسط عدل و انصاف کرنے والا, الغنی بے پرواہ بے نیاز, المانی روکنے والا,
النافع نفع کا مالک، الہادی ہدایت دینے والا، الباقی ہمیشہ رہنے والا، الرشید نیکی اور راستی کرنے والا، السمیع بہت زیادہ سننے والا، اور الحکیم حکمت اور تدبر والا۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھے جی ہمارے پاس اسماء الحسنہ اور آپ لوگوں کی 10 احادیث جو ہم لوگوں نے ڈسکس کی۔ آپ لوگوں سے یہ صرف حدیث کا ترجمہ ہی آتا ہے، لیکن ان کے شارٹ کوسچن وغیرہ کا اگر چانس ہو تو وہ بھی میں نے آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ ایکسپلین بھی کر دیا۔ ایک شارٹ بچ جاتا ہے اور 2 سے 3 MCQs اگر آنے ہوں گے تو اس میں سے آئیں گے۔ اسٹوڈنٹس مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ ان کیس کوئی کوسچن ہے، کوئری، کوئی ڈیفیکلٹی یا 10th کلاس کے اسلامیہ سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی بھی کوسچن ہے یا کوئی ڈیفیکلٹی ہے جو آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ لوگ مجھ سے ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ اور لاسٹ میں میری آپ سب سے صرف ایک ہی ریکویسٹ ہوتی ہے، کائنڈلی پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے۔ تھینک یو۔